अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वसीम अली और आप वसीम अली फीचर यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, दो तीन बड़ी अहम खबरें हैं जो शॉर्टली आपके साथ आज के वीडियो के अंदर डिस्कस करूंगा। एक तो यह कि भारत ने बाकायदा तौर पर जंग का आगाज कर दिया। जंग का आगाज ऐसे हो गया कि पाकिस्तान ने भारत को यह मुतनब्बे किया था कि अगर आपने हमारे हिस्से का पानी बंद किया तो पाकिस्तान इसको जंग तस्वर करेगा और फिर पाकिस्तान किसी की नहीं सुनेगा। पाकिस्तान भारत को इसका मजा जो वो जरूर चखाएगा। तो आज भारत ने पाकिस्तान का पानी बंद कर दिया और अगला टर्न भारत का क्या हो सकता है और क्या भारत पाकिस्तान का मुकम्मल तौर पर पानी बंद कर सकता है, उसका रुख मोड़ सकता है, इसके ऊपर आज के व्लॉग के अंदर आपके साथ डिस्कस करेंगे। और दूसरी खबर बड़ी अफसोसनाक है कि अब ऐसे जंगी हालात हैं, तो ऐसे हालात के अंदर जहां पे पाकिस्तान अभी जो है वो हालत जंग के अंदर है, हमारी अफवाज जो है वो सरहदों की भी हिफाजत कर रही है, हमारी अफवाज जो है वो जंगी मशकें भी कर रही है, भारत से जंग की जो वो भरपूर अंदाज के अंदर तैयारी की जा रही है। पाकिस्तान अपने सफारती जो है वो तल्लक भी इस्तेमाल कर रहा है, यानी कि शायद ही दुनिया का कोई मुल्क होगा जिसको पाकिस्तान जो है वो ये बता ना रहा हो कि भारत जो है वो पाकिस्तान के अंदर अभी जारियत कर रहा है। भारत पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम लगा के उस झूठी चीज को बुनियाद बना के पाकिस्तान से जंग चाहता है, तो इसके जो नतायज होंगे उसका जिम्मेदार भारत होगा। यानी कि एक तरफ हमारी अफवाज तैयार है, सियासी जो हमारी क्यादत है वो भी मिलकर बैठ गई है। गुज़िश्ता रोजी तमाम पाकिस्तान की जो सियासी जमातें थी उनका इजलास बुलाया गया था, उनको मुकम्मल जो वो इस हालत की ऊपर जो वो मुकम्मल जो वो तफसीलात से जो वो आगाह किया गया था। हमारे जो वजीर हैं उनकी जानब से भी, DGI SPR की जानब से भी, तो ये सारी चीजें हो रही थी। लेकिन तरीके इंसाफ ने एक अफसोसनाक फैसला किया है और फैसला उन्होंने ये किया है कि पाकिस्तान को भले कुछ भी हो जाए, हमारे लिए पाकिस्तान से पहले इमरान खान मुकद्दम है। आप शायद कहेंगे कि किसी मतलब तासब के अंदर या कुछ ऐसी चीजें जिसकी बेस के ऊपर मैं कह रहा हूं, नहीं सर, मुकम्मल हकायक आपके सामने रखूंगा, आप खुद फैसला कीजिएगा कि ये वो टाइम था कि तरीके इंसाफ को इस किस्म के घटिया किस्म के फैसले करने जो वो चाहिए थी या नहीं, इसका फैसला आपने करना है। मेरा काम है आप तक तफसील जो वो पहुंचाना। हकायक ये है कि आज भारत ने पाकिस्तान का पानी बंद कर दिया और उसकी फुटेज जो वो बाकायदा मौजूद है। पाकिस्तान के हिस्से का जो पानी था, ये जो दरियाई चिनाब का जो पानी था, 3 दरिया जो वो पाकिस्तान के हिस्से के अंदर आए थे 1960 के उस फैसले के अंदर, तो उस मुआहदे के अंदर जो दरियाई चिनाब था ये भी पाकिस्तान का था और इसका रुख जो है वो आज मोदी गवर्नमेंट ने मोड़ दिया है और रुख मोड़ के उन्होंने किशन गंगा जो वो उनका एक डैम है उसकी जानिब मोड़ दिया। अब इसे होगा क्या? एक तो ये उन्होंने स्टेप उठाया, अगला टारगेट उनका दरियाई झेलम होगा, दरियाई नीलम, दरियाई झेलम, ये तमाम जो है वो उनका अगला टारगेट होंगे। और इससे ये होगा कि भारत अपने डैमों की जन्म जो है वो पानी तो मोड़ देगा, लेकिन मुकम्मल पानी वो जो है वो अपने पास जखीरा नहीं कर पाएगा। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान का इतना बड़ा नुकसान हो जाएगा। सर, आपको पता है पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है, वक्त के ऊपर जब हमारी फसलें होंगी तो हमें पानी नहीं मिलेगा, भारत हमारा पानी रोक लेगा। जब हमें पानी की जरूरत नहीं होगी तो भारत पानी खोल देगा। और ये 24-25 करोड़ अवाम की जिंदगियों का सर सवाल है। पाकिस्तान ने ऐसे ही जो वो फॉर्मेलिटी के अंदर, ये जज्बात के अंदर नहीं कहा था कि आपने अगर हमारा पानी बंद किया तो गोया हम समझेंगे कि आपने हमारे साथ जंग का आगाज कर दिया। तो गोया आप भारत ने बाकायदा जो वो जंग का आगाज कर दिया है, अभी दरिया चिनाब का जो वो पानी बंद कर दिया है। दूसरी तरफ पाकिस्तान की जो अफवाज है वो भी तैयारी कर रहे हैं, हमारी जो गवर्नमेंट है वो भी जो वो तैयारी मुकम्मल भरपूर कर रही है। मैंने आपको पहले बताया ना कि हमारे सफारती लिहाज से पूरी दुनिया को जो वो पाकिस्तान आगाह कर चुका है। और एक बात मजे की ये है कि पाकिस्तान के बयानिए के साथ दुनिया खड़ी है, भारत के बयानिए के साथ कोई नहीं खड़ा है। पाकिस्तान ने इस बार सफारती तल्लुकात ऐसे दौड़ाए हैं कि साबित हो गया कि भारत पाकिस्तान के साथ ज्यादती कर रहा है। और मैं आपको बताऊं, अभी पाकिस्तान ये कोशिशें कर रहा है कि सलामती कौंसिल का इजलास बुलाया जाए और उसके लिए पाकिस्तान के वहां पे जो हमारे मंदूब हैं उनकी जानब से जो वो दरख्वास्त बाकायदा एंटर होगी और फिर सलामती कौंसिल का जो वो इजलास बुलाया जाएगा, जिसके अंदर पाकिस्तान अपना मौकफ रखेगा कि ये सिंतास मुआहिदा था, कैसे जो वो भारत उसको इनके झूठे एक ड्रामे के ऊपर कैसे जो है वो उसने उसको मुअख्खर कर दिया, उसको मुअत्तल कर दिया। और फिर उसके बाद अब जो है वो भारत पाकिस्तान के साथ जंग जो वो चाहता है। और ये जंग कोई मामूली जंग नहीं होगी। पाकिस्तान भारत एटमी दुनिया है, दोनों एटमी मुमालिक हैं और खित्ते के अंदर अगर 2 एटमी मुमालिक के दरमियान जंग छिड़ जाती है तो सब ये सिर्फ पाकिस्तान भारत की सवाल नहीं है, ये कहीं चीज जो वो आगे निकल जाएगी, पूरे के पूरे खित्ते के लिए जो वो ये एक अलमिया बन सकता है। और ऐसे हालात के अंदर पाकिस्तान की अफवाज जो वो भी जंगी मशकें कर रही हैं, बॉर्डर्स के ऊपर भरपूर अंदाज के अंदर हमारी फौजें वहां पे खड़ी हैं, इंशाल्लाह वो भारत को डट के जवाब देंगी। लेकिन सर, अफसोस का मकाम ये है कि जहां पे पूरी कौम को यूनाइटेड होना चाहिए था,
پوری قوم کا ایک ہی پیغام جانا چاہیے تھا. اور میں کل دیکھ رہا تھا کہ ہمارے وزیر اطلاعات ہیں عطا اللہ طاہر صاحب, وہ شکریہ ادا کر رہے تھے تحریک انصاف والوں کا کہ آپ نے پاکستان کے حق کے اندر اور جو اب وہ مشکل حالات کے اندر افواج پاکستان کے کھڑے ہونے, ان کے ساتھ کھڑے ہونے کی آپ نے اسٹیٹمنٹ جاری کیا. ہم آپ کے مشکور ہیں. لیکن سر افسوس کی بات یہ ہے کہ گزشتہ روز ہی جو وہ تمام پارٹیوں کا اجلاس بلایا گیا تھا جس کے اندر بریف کیا جانا تھا ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے اور ہمارے جو وزیر اطلاعات ہیں, ٹھیک ہے, تمام جماعتیں آئیں, لیکن تحریک انصاف نے وہاں پہ جو اب وہ اپنی پریزنس کو یقینی نہیں بنایا. تحریک انصاف اس اجلاس کے اندر نہیں آئی. سر یہ کسی ایک پارٹی کی بات نہیں ہو رہی تھی, یہ پاکستان کی بات ہو رہی تھی, پاکستان کی سالمیت کی بات ہو رہی تھی. جو پاکستان کا حریف ہے, ابدی حریف ہے, ایک ہے نا جیسے انسانیت کا ابدی حریف جو ہے وہ اس کا شیطان ہے, اور پاکستان کا ابدی حریف جو ہے وہ بھارت ہے, اور اس کے ساتھ پاکستان کی جنگ ہونے جا رہی ہے. پاکستان کا پانی بند ہو گیا ہے اور ہماری افواج بالکل ریڈی ہیں. ایسے حالات کے اندر بھی سر ہماری جو تحریک انصاف ہے وہ ہماری افواج کے ساتھ نہیں کھڑی ہوئی, وہ پوری ریاست پاکستان کے ساتھ کھڑی نہیں ہوئی. تو اس کا کیا میسج جاتا ہے؟ اور میں آپ کو یہ بھی بات بتاؤں کہ تحریک انصاف ہر معاملے کے اندر ان جماعتوں کے ساتھ بیٹھتی ہے. ابھی ریسنٹلی وہ تنخواہوں کے بڑھانے کی جو بات ہو رہی تھی, مراد بڑھانے کی باتیں ہو رہی تھی, تحریک انصاف اس کے اندر شامل تھی. تحریک انصاف جو وہ آپ ٹی وی کے اوپر دیکھیں, کوئی بھی ڈسکشن چل رہا ہو وہاں پہ تحریک انصاف ان کے ساتھ بیٹھی ہوگی, کوئی اور معاملہ ہوگا ان کے ساتھ بیٹھی ہوگی. کبھی یہ سپیکر کے جو وہ چیمبر کے اندر موجود ہوتے ہیں وہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں, لیکن سر جب پاکستان کی بات آتی ہے وہاں پہ یہ لوگ موجود نہیں ہوتے. جب بھی پاکستان کی بات آئی ہے یہ موجود نہیں تھے. یہ جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا ہے, تمام پارٹیوں کو بلایا گیا, تحریک انصاف وہاں پہ نہیں گئی ہے. اور ابھی آپ اندازہ لگا لیں کہ پاکستان کی سالمیت کی بات ہو رہی ہے, اور یہ لوگ پھر ابھی جو موجود نہیں تھے انہوں نے کہا جی نہیں ہم نے نہیں جانا. عمران خان ظاہر نے کون جو وہ ڈیل کر رہا ہے, چند یوٹیوبرز ہیں جو پاکستان سے باہر بیٹھے ہیں, بگوڑے جو انڈیا کے انٹرسٹ کے اندر بات کر رہے ہوتے ہیں, پاکستان کی ریاست اور افواج پاکستان کے خلاف وہ بیانیاں بنا رہے ہوتے ہیں. وہ ہیں عمران خان صاحب کی اہلیاں ہیں, عمران خان صاحب کی بہنیں ہیں, اور تحریک انصاف کے کچھ جو وہ آدھا درجن کے قریب جو لوگ ہیں, کچھ کے پی کے اندر بیٹھے ہیں, کوئی پنجاب کے اندر بیٹھے ہیں, کوئی بگوڑے. تو یہ سارے کے بیانیاں ڈیولپ کریں, اور اس کے پیچھے ایک کی شخصیت ہے, وہ ہے عمران خان. ابھی پاکستان کو متحد ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہوئے. کل یہ لوگ جب نکلیں گے, فرض کیا ابھی یہ پوری گورنمنٹ کو, اسٹیبلشمنٹ کو ایک پازیٹیو جو وہ رسپانس دے سکتے تھے کہ دیکھیں پاکستان کی سالمیت کی بات ہوئی تو ہم فرنٹ کے اوپر آگے, ہماری جتنی پوٹینشیلز ہے چاہے سوشل میڈیا کی ہے, ہماری جو پاکستان کے اندر جو پاور ہے, اور یا پھر ہماری جو پاکستان کے باہر جو ہماری لابنگ فرمیں, ہم ان کو جنہیں ہم نے ہائر کیا ہوا ہے ان کو ہم اس کام کے اوپر لگا سکتے ہیں کہ بھارت جو وہ غلط کر رہا ہے. عالمی دنیا ہمارے ساتھ ہو سکتی ہے, بھارت کے خلاف جو وہ ہم قرارداد جو وہ کچھ پیش کروا سکتے ہیں, جیسے پاکستان کے خلاف تو یہ دوڑ کے کروا لیتے نا, تو یہ بھارت کے خلاف بھی کروا سکتے تھے, ٹھیک ہے, لیکن انہوں نے پاکستان کے لیے کام نہیں کیا. کل پھر یہ کون سا منہ اٹھا کے لوگوں کے بیچ جائیں گے کہ سر ہمیں ووٹ دیں؟ کیا کل ان سے سوال نہیں ہوگا؟ بات اسٹیبلشمنٹ اور گورنمنٹ سے کہیں آگے نکل جائے گی. آپ اپنے رویوں سے یہ بات ثابت کر لیں کہ آپ اینٹی اسٹیٹ ہیں, آپ ریاست پاکستان کے خلاف چل رہے ہیں, آپ پاکستان کی سیاسی جماعت ہو گئے, اپنا وزن جو ہے وہ ریاست پاکستان کے پڑھنے کے اندر ڈالنے کے بجائے آپ اس کو ویسٹ کر رہے ہیں. گویا آپ جب وہ انڈین انٹرسٹ کے اندر جا رہے ہیں ایسے حالات کے اندر, تو پھر سر فیصلہ آپ کیجئے کہ کیا تحریک انصاف کو وہاں پہ بیٹھنا نہیں چاہیے تھا؟ تحریک انصاف کو انوائٹ باقاعدہ کیا گیا, انویٹیشن ان کو مل گئے, لیکن اس کے باوجود انہوں نے وہاں پہ شمولیت نہیں کی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا یہ محب پاکستانیوں کا ایسا فیصلہ ہو سکتا ہے ایسے حالات کے اندر جس کے اندر 2 بار بھارت کوشش کر چکا ہے پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کی, یہ اس ہفتے کے اندر, لیکن بھارت نہیں کر پایا. الحمدللہ ہماری افواج جو ہے وہ بڑی مستعدی کے ساتھ اس کا مقابلہ کریں گی. صرف مقابلہ نہیں کریں گے بلکہ اس سے دھول چٹائیں گے. اور میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ہماری افواج پاکستان, ہماری فضائیہ, ہماری نیوی, وہ بھارت کے لیے ڈراؤنا جو ہے وہ خواب بن گئی ہے. بھارت کوئی چھوٹا ملک نہیں ہے سر, اتنا بڑا دیش ہے, اتنا بڑا ملک ہے کہ پاکستان سے کئی گنا بڑا ہے, اور جو اس کی افواج ہیں پاکستان کی افواج سے کئی گنا زیادہ ہیں, اور اس کا جو دفاعی بجٹ ہے وہ پاکستان کے بجٹ سے بھی شاید زیادہ ہے. اس کے باوجود پاکستان جم کے کھڑا ہے, پاکستان اس سے جو وہ برابری نہیں بلکہ پاکستان اس کے اوپر حاوی ہے. ابھی چاہے وہ سفارتی لحاظ سے دیکھیں, جنگی میدان کے اندر دیکھ لیں, آپ ٹیکنالوجی کے میدان کے اندر دیکھ لیں, آپ افواج کا جو وہ کمپیئر کر کے دیکھ لیں, سر پاکستان کی افواج ہر جگہ ہر میدان کے اندر اس کو دھول چٹا رہی ہیں. لیکن افسوس کا مقام یہ ہے
کہ ہماری لیڈرشپ کو جہاں پہ ایک ہونا چاہیے تھا، تحریک انصاف کو پاکستان کے پڑھنے کے اندر اپنا وزن ڈالنا چاہیے تھا، وہ تحریک انصاف پاکستان کے بجائے ابھی اپنا وہ وزن جو ہے وہ گویا بھارت کے پڑھنے کے اندر ڈال رہی ہے۔ اگر آپ پاکستان کے پڑھنے کے اندر اپنا وزن نہیں ڈالے تو گویا پھر آپ کا پھر وزن تو ادھر ہی جا رہا ہے نا۔ تو ایسے حالات کے اندر آپ جو ہے وہ یہاں پہ جو بھارت کام وہاں پہ کر رہا ہے، وہ یہاں پہ آپ کام کر رہے ہیں ریاست پاکستان کے خلاف۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، اگلے بلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔